بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الم لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويؤمنون بالله ويؤمنون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون اولئك لهم من ربهم واولئك هم المفلحون وَإِلَا أُخْمِلَهُ وَإِلَّا إِلَّا إِلَّهُ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ إِنَّ رَحْمَةَ اللَّهِ كَانْتُ مِنَ الْمُوَسِنِ وَمَعْتَ اللَّهِ إِلَّا رَحْمَةَ لِلْعَالَمِينَ مَا كَانَ مُحَمَّدُونَ بَعَدِ مِنْ ذَلِكُمْ وَلَكِ رَسُولُ اللَّهِ وَخَاتْمَ النَّبِيِّينَ وَقَالَ اللَّهُ بِكُلِّ سَلِيمًا إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال سيدنا محمد محمد صاحب التاج والمراج والمراج والرم دار بن ملائك والمبائك والقاضي والمرغولم اسمه مخدوب مرغوب ومنقوص بالله والكلم سيد الارمدم اسمه مقدس ومطهر ومدبر بالبلاد تم سيدها بدر الدجا بدر الله قاف بالبلاد والكلم جميل السيام سخيل ومصاب الجود وكم والله عازمه والله عازمه جبريل خاتمه هو الملاك مركبه والجرى صبره سدرة المنتهى مقامه قاب قوسين مطلوب هو المطلوب مقصود هو المقصود الموجود هو سيد المرسلين خاتم النبيين سبيل المجتمعين سيدنا الكريم الرحمة طلب العالمين راهد الاسين مراد المستقيم سمس الاخرين ساج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمان امام القبلة وسيدة رب الدارين سائد الكعبة قوسين محبوب رب المسجد والمغربين جد الحسن والحسن مولانا مولانا مولى الثقلين ابي القاسم محمد بن عبد الله نورا من نور الله يا ايها المستقبل من نور الجمال صلوا عليه واله واصحابه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد یا اللہ آپ کے فضل و کرم میں میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دین مرشد کی طرف لیکن قوم کے سب کے سے اور قوم پر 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 یہ جو اور تنظیم بورف بورف پیش جانے میں انجانے میں کسی طرح کی کوئی بھی خطا ہوتا ہی غلطیاں ہوں گی یا اللہ آپ کے فضل و کرم میں میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض پیر مرشد کی عالم کی دعاؤں کے سب کے سے بزرگ بنے تھے رحمۃ اللہ علیہ کی دعاؤں کے سب کے سے خلاف اور فاتح شریف تھا تبرک کا ایسا لفظ خصوص محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روئے پاک
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آل اولاد تعالیٰ کے یا رب طرف اوپر راشدین طرف امام حسن امام حسین امام محسین رضی اللہ وہاں صاحب رحمت اللہ علیہ حضرت خواجہ صاحب غریب نواز رحمت اللہ علیہ حضرت صوفی نام حمید الدین نوربدی رحمت اللہ علیہ جو کو مجید کرے گزر والے جن رحمت اللہ علیہ رحمت اللہ علیہ تمام مسیح اللہ حیدر علی شفت اللہ جن طرح پاسو سے بہت حضرت کیا والے حیدر علی شہر صحاب الدین چیسی میں حضرت علیہ مخلص و رحمت صاحب رحمت اللہ علیہ حضرت نبی رجا شاہ رحمت اللہ علیہ حضرت فخر پہ تب تاجر رحمت اللہ علیہ حضرت قاتل پہ تب رحمت اللہ علیہ حضرت عبد الرجا مفتی صاحب رحمت اللہ علیہ دادی اللہ کے پر لا پر فاتح تھے بالخصوص حضرت صوفی محمد جو بدی شاہ صاحب اس کے لئے رحمت اللہ علیہ کے فخر اللہ کے تبرک غوث کتب قبرستان میں جتنے بھی سنی مسلمان دفن ہوئے یا اللہ کے پر پیر مرشد کی بلالت کی بہت اس سب کے تو بھی تھا ہمیں دربار الہی کی قبول جو بھی فاتح شریف میں تصدیق بلائے تھے اور انہوں نے ہماری ہر خطاؤں کو صغیرہ صغیرہ اگلے پچھلے سارے گناہوں جو بیمار ہیں انہیں مکمل شفا کو دیے گھروں میں سکون امن خوش آئیے ہمارے رزق و روزی میں برکتیں اور ترقی حق اور حلال کے رزق و روزی ہے جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالح یہ بچوں اور بچوں کی شادی کرم کی نظر کی سے آسانی عطا فرمائی ہے حفاظت سے رکھتے ہیں آپ کی کے سب سب کام بہت کرتے ہیں جن طریقے سے مطالعہ کی نظر کرنے کی کاری کرتے ہیں جنہوں سے کرتے ہیں مقوانی کام کرنا چاہتا ہے یا اللہ کے پر یا احبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب چھوپن پر نماز سماج کے ساتھ لانے کی موقع یہاں اللہ کے پر بیر صلی اللہ علیہ وسلم نبی صاحب کی حبارہ جو بھی کرے اور بجٹ کرتے اور گرم کی نظر بھی کی اور مدد فرمائی آسانی عطا فرمائی اور کامیابی آپ گرم کی ایک نظر دے سکتی آپ کی سکون دے ہماری اگر خطاؤں کو صغیرہ کبیرہ اگلے پیچھے سارے گناہوں کو معاف ہم سب سچی پکی محبت اور ہم سب مل جل کے رہے ہر اللہ بلا وفا سے پریشانی مصیبتوں سے بچائیے ہمیں ہمارے پیر و مشرق کی داروں کے فرمائے میں رات کے جو کچھ بھی عرض کیا خاجہ سے جو قبول کو دربار الہی کے قبول فرمائے ان اللہ ملائکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تسلیم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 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 علیہ